أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، 98B Official TV کے معزز ساتھیو، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. انسان اس دنیا میں چند روز کا مہمان ہے، نہ یہ اپنی مرضی سے دنیا میں آیا ہے اور نہ ہی یہ اپنی مرضی سے دنیا سے واپس جاتا ہے. اسے کوئی حق نہیں پہنچتا کہ یہ درمیانی وقفے میں اپنی منمانی زندگی گزارے. جس مالک و خالق نے اسے پیدا کیا، جس کے حکم سے یہ دنیا میں آیا اور جس کے حکم سے یہ دنیا سے واپس جائے گا، اگر اسی کے حکموں کے مطابق زندگی گزارے گا تو فلاح پائے گا. مقصد زندگی اللہ رب العزت کی بندگی اور مقصد حیات اللہ رب العزت کی یاد ہے. حقیقی معنوں میں بندہ وہی ہوتا ہے جس میں بندگی ہو، ورنہ تو سراسر گندا ہوتا ہے، جھوٹ اور فریب کا پلندہ ہوتا ہے. اچھی بات ہے دوسروں تک پہنچانا ثواب کا کام ہے.